बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। इस वक्त हम मौजूद हैं लाहौर में और अब से कुछ देर पहले मुस्लिम लीग नून का जलसा ख़त्म हो चुका है। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान नवाज़ शरीफ वतन वापस आए, आज उन्होंने ख़िताब भी किया और मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं गिलगित बल्तिस्तान के रहनुमा और कारकुन और बिलखुसूस मेरे साथ मौजूद हैं इंजीनियर अनवर साहब, कैप्टन शफ़ी साबिक़ अपोजिशन लीडर मेरे साथ मौजूद हैं, जाफ़रुल्लाह साहब डिप्टी स्पीकर साबिका, और रुंदू से हमारे एडवोकेट अब्बास साहब, रुंदू से इनका ताल्लुक़ है, एडवोकेट हैं, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा है। और यहाँ बहुत सारे रहनुमा और कारकुन बड़ी तादाद में मौजूद हैं। इंजीनियर अनवर साहब, मुझे ये बताएं कि जलसा कैसा रहा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया। जलसा इंतहाई शानदार और सारे मतलब पुरजोश पूरे पाकिस्तान से लोग आए हुए थे और ये मतलब जीबी के लोग सबसे पहले मियां नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए वहाँ से निकले। पूरे पाकिस्तान में आप देखें तो 2-3 दिन पहले कोई भी नहीं निकले हैं, सिर्फ जीबी से आए हैं। उसके बाद फिर बाकी सूबों से आज सुबह आए हैं। अच्छा, जितने भी हैं या कल आए होंगे, लेकिन जीबी से 3 दिन पहले वहाँ से हमारी मूवमेंट हुई है और अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले मुझे ये बताएं, आपकी रैली की हवाले से मैं बाद में पूछूंगा, मियाँ साहब का खिताब कैसा था? खिताब बहुत ज़बरदस्त, जिस तरह मतलब वो है कूल एंड काम जो है ये शुरू से है। मियाँ साहब जो है वहीं कोई अच्छा खिताब था, मतलब गिलगित बल्तिस्तान की तामीर तरक्की के लिए भी कोई किरदार अदा करेंगे? इंशाल्लाह बिल्कुल करेंगे। जिस तरह पहले मियाँ साहब ने इस मुल्क को दलदल से, जब भी मुल्क के हालात ख़राब हो गए मियाँ साहब आ गया है तो इसने हालात ठीक किया है। 3 दफ़ा ये आ गया है, हालात ख़राब थे, हालात ठीक किया। अभी चौथी दफ़ा भी इंशाल्लाह जो है मियाँ साहब के अलावा कोई होप नहीं है, दूसरा कोई है नहीं जो आप मुल्क के हालात संवार सके। ठीक है, आपको खुद पता है ये पीपल पार्टी के दौर में कोई 22 घंटे की लोड शेडिंग होती थी मुल्क में। मियाँ साहब ने 3 साल में वो लोड शेडिंग ख़त्म किया था, कोई 11,000 मेगावाट बिजली सिस्टम में शामिल किया था। गिलगित से आप लोगों ने भी रैली की शक्ल में आए, बड़े मुनज़्ज़म रैली थी आप लोगों की, हमने देखा। रैली में टोटल गाड़ियाँ कितनी थी? गाड़ियाँ हमारे पास 300 प्लस थी, 300 प्लस गाड़ियाँ थी और बड़े कारकुन कितने से कारकुन भी अभी जो है मतलब ठीक ठाक तादाद में। आपने खुद देखा है ना, ये सिर्फ हमारे ये दिखा रहे थे ना पूरे पाकिस्तान के चैनलों में। सिर्फ हमारे जो ग्रुप वाले थे ये नज़र आ रहे थे, इनको दिखा रहे थे, सारा फोकस हमारा ग्रुप हुआ है। हाफिज साहब ने भी रैली लेकर आए थे, काफ़ी बड़ी रैली थी, कारकुन भी थे, उनमें रहनुमा भी थे। उसकी रैली हमने नहीं देखा है, बड़ी थी छोटी थी, वो तो अच्छा। आप लोगों को पता होगा या उसको पता होगा। वो तो रात को वहाँ से मतलब आया है, गिलगित से रात को आया है, ये 0 पॉइंट से वो कोई मगरिब के बाद वहाँ से निकला है। अच्छा। अब इसकी बड़ी रैली ज़्यादा थे कम थे वो तो किसी ने देखा नहीं है। अभी वही बता सकता है। उसका एक कारकुन बता रहा था कोई 1.5 लाख आए हैं अंदर। अच्छा, अभी मैं सुन रहा था, एक बता रहा था कि 1.5 लाख कारकुन जो इधर अंदर पिंडाल में पहुंच गए हाफिज साहब की निगरानी में। अच्छा, तो अभी वो जो है अल्लाह को पता, ये रात को आया तो हमें इसका अंदाजा नहीं है। आप लोग एडवांस जाके अंदर बैठ गए थे, बिल्कुल स्टेज के बिल्कुल सामने थे आप लोग? नहीं सर, एडवांस जो है हम वहाँ पे नहीं बैठे थे, हम तकरीबन कोई 11 बजे जो है वहाँ पे अंदर गए थे, 11 साढ़े 11 बजे अंदर गए थे उस वक्त। अच्छा, स्पीच के बीच में भी जब मरियम नवाज ने आपका नाम भी लिया कि मुझे यहाँ इंजीनियर अनवर भी नज़र आ रहे हैं, आपका वो जलसा भी मुझे याद है, बिल्कुल स्टेज के सामने थे। बिल्कुल उस वक्त जो है वो तो ये कारकुनों ने मुझे वो कंधों पे उठाया था। अच्छा, काफ़ी वेट भी मेरा ज़्यादा है तो ये इसके बावजूद इन्होंने वो उठाया था, तो वो बिल्कुल कहा था ये हमारे लिए आपके मतलब जो है एक लीडर आपका पूरे इतने बड़े मजमे में आपका नाम ले रहे, इससे ज़्यादा हमारे लिए और क्या चाहिए। सही कह रहे हैं। जाफरुल्लाह साहब काफ़ी थक गए हैं। नहीं जी, किधर थकावट होती है, हम तो खुश हैं। नींद पूरी नहीं हुई मेरे ख्याल में? नहीं, नींद भी पूरी हुई है, न भी हो तो ठीक है। अच्छा, हाँ, मियाँ साहब की वापसी के बाद आज उन्होंने स्टेज में जब आए तो उनकी आंखों में आंसू भी थे, मरियम नवाज को गले लगाकर आंखों में आंसू थे, जज्बाती हो रहे थे। देखो ना, जज्बात हर इंसान के अंदर होता है, ठीक है। और वो भी एक तो उसने वहाँ अपने स्पीच में कहा कि उसकी वाइफ का डेथ हो गया ड्यूरिंग जेल। अच्छा, उसके वालिदा का इंतकाल हो गया, उसको वो कब्र में नहीं उतार सका, बाप का इंतकाल हुआ, कब्र में नहीं उतार सका। बिल्कुल, ये वैसे इंसान हम सोचे तो ये बहुत जो है ना एक बहुत जुल्म है, हाँ। पैनिक टाइप का और जुल्म है। तो ये मजालिम जो है ना इस मुल्क के अंदर किसी भी शहरी के साथ नहीं होना चाहिए। ये तो लीडर है नवाज शरीफ, पूरे पाकिस्तान का लीडर है, इंसानियत का लीडर है, आलम इस्लाम का लीडर है।
اب اس کے ساتھ ایسے مظالم جب ہوں گے تو آنسو تو نکل آتے ہیں، ہمارے آنسو نکل آتے ہیں، تو وہ تو خیر اس نے بیتا ہے یہ تمام معاملات۔ اچھا مجھے یہ بتائیں کہ مریم نواز سے جب آپ لوگوں کی ملاقات ہو چکی تھی پچھلی دفعہ، تو آپ نے کہا تھا کہ اگر یہ 200 لاتے ہیں تو ہم 300 پلس گاڑیاں لے کر آئیں گے، تو وہ جو آپ لوگوں کا دعویٰ تھا وہ سچ کر کے ثابت کیا آپ لوگوں نے؟ بالکل سچ، جو دیکھو نا سچ جو ہے آج ابھی انور صاحب نے بھی بتایا 300 پلس گاڑیاں۔ ہم نے میڈم کو یہی کہا تھا کہ اس نے میں کہا تھا نا، تو میں نے اس کا جو میں کے مطابق اس کی 200 گاڑیاں آپ نے گننا ہے، ایک ایک گاڑی آخری گاڑی تک ہم سب مل کے ہم 300 گاڑیاں لائیں گے۔ الحمدللہ 300 پلس گاڑیاں تھی، کوئی 316 بتا رہا ہے، کوئی 325 بتا رہا ہے۔ بتایا جا رہا تھا کہ میں انور صاحب سے پوچھنا میں بھول گیا کہ این سی پی گاڑیاں لے کر آپ لوگ آئے تھے، پھر بے شام کے قریب کسی پوائنٹ سے آپ لوگوں نے این سی پی گاڑیاں واپس کر لی ہیں۔ نہیں دیکھو نا، ہم بشام سے آئے ہی نہیں، اگر کسی نے بتایا تو جھوٹ بولا ہے۔ ہم آئے ہیں وایا بابو سر، اسی دن بابو سر کو انجینئر انور صاحب نے کھلوایا تھا۔ ہم بابو سر سے آئے، بشام سے، کوہستان سے نہیں آئے۔ راستے سے کوئی آپ لوگ این سی پی گاڑیاں واپس گئی تھی؟ نہیں، یہ حفیظ صاحب کی اپنی گاڑی کسی نے نیٹ میں دیا تھا کہ وہ واپس گلگت پہنچ گئی کہ اور ہمارے آپ کے ہمارے فرمان صاحب کی گاڑی اور ان دونوں گلگت 91۔ اچھا یہ کہہ رہے تھے ان کی گاڑی یہ ڈیورنگ جرنی ہم آ رہے تھے ادھر لاہور کی طرف، تو ہمارے جو ایک دوست ہے بشارت صاحب، ہاں سابقہ منسٹر، بالکل، راستے میں سنا کہ اس کی والدہ کا انتقال ہوا ہے، تو وہاں سے کچھ گاڑیاں واپس چلی گئی اس کو لے کے۔ ٹھیک ہے نا، یہ بہت بڑا اتنا ایک ثانیہ ہے ہمارے لیے، ہم سب کے لیے۔ مانسرا سے وہ چلا گیا، اور اس کی تو وہ آنٹی ہے انور صاحب کی، بہت افسوس ہوا، ہمیں بہت افسوس ہوا، لیکن اس افسوس کو، اس صدمے کو برداشت کرتے ہوئے ایک بندے کو ادھر تک پہنچنے کا مطلب کیا ہے کہ کریڈٹ جاتا ہے آپ کو کہ اس مشکل وقت میں آپ واپس یہاں آئے۔ شفیع صاحب، آپ تو جب جلسہ گاہ کے اندر داخل ہو رہے تھے، اندر بھی آپ بہت زیادہ پرجوش تھے، کیا وجہ ہے؟ الحمدللہ جس جذبے کے تحت ہم وہاں سے آئے تھے، 1200 کلومیٹر کا سفر ہم طے کر کے آئے تھے میاں نواز شریف کے استقبال کے لیے، اور ہم پرجوش اس لیے بھی تھے کہ ہمارے کارکنوں بھی ہمارے ساتھ پرجوش تھے، ہمارے کارکنوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا، جتنے بھی کارکن ہمارے ساتھ آئے تھے، اور جو ہمارے کولیگز تھے، جو لیڈرز ہمارے ساتھ تھے، وہ بھی پرجوش تھے۔ اور ہم پرجوش اس لیے بھی تھے کہ ہمیں رسپانس بھی اس طرح کا مل رہا تھا، جو بھی وی آئی پی سٹیج میں چڑھتا تھا وہ گلگت بلتستان کو فوکس کرتا تھا، جو بھی جاتا تھا گلگت بلتستان والوں کو سلام کہتا تھا۔ جس بندے کو ہم صدر بنانا چاہتے ہیں اس کا نام لے کے مریم نے وہاں سے پکارا، انور صاحب آپ مجھے نظر آ رہے ہیں، السلام علیکم کا۔ اچھا، صدر بنانا چاہتے ہیں انور صاحب؟ بالکل ہم نے پروپوز کیا ہوا ہے صدر کے لیے، تو انشاءاللہ ہماری سفارش ہوگی، ہمارا مطالبہ ہوگا وفاقی کابینہ سے، اپنا قیادت سے، مرکزی قیادت سے ہمارا مطالبہ بھی ہے، ہماری استدعا بھی ہے کہ انور صاحب کو صدر بنا دیا جائے، کیونکہ وہ ڈیزرونگ ہے۔ انہوں نے پروو کیا آج جو ہم نے وعدے کیے تھے، جعفر اللہ صاحب نے۔ آپ لوگوں کی ریلی میں نے دیکھا کہ منظم بہت زیادہ تھے آپ لوگ، اندر بھی بڑے منظم طریقے سے آپ لوگ گئے، بیٹھے، وہاں سے بھی ریلی کی شکل میں بھی۔ دیکھیں یہ تو اسی لیے تو ہم آئے تھے، اسی لیے ہم خوش بھی تھے، پرجوش بھی تھے۔ ہم 3 دن 4 دن کی تھکاوٹ بھی ہماری جو ہے وہ نظر نہیں آئی، کیونکہ ہم ایک موٹیو کے ساتھ، ایک آبجیکٹیو ہمارے سامنے تھا، تو وہ آبجیکٹیو جب ہمیں حاصل ہوا تو یہ ساری چیزوں کو سائڈ پہ رکھ کے ہم پرجوش رہے، اور ہم نے حق ادا کیا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اپنے قائد کے استقبال کا جس جذبے کے ساتھ ہم کرنا چاہتے تھے وہ ہم نے حق ادا کیا، اور مرکزی قیادت نے بھی حق ادا کیا۔ جو بھی قائد سٹیج پہ چڑھتا تھا اس نے باقاعدہ ہمیں فوکس کیا، ہمیں رسپانڈ کیا اور عزت دی ہمیں۔ انور صاحب، آپ کے اوپر بھاری ذمہ داری دینا چاہ رہے ہیں، آپ کے رہنما اور کارکن آپ کو صدر دیکھنا چاہتے ہیں، اتنی بڑی ذمہ داری بخوبی نبھا سکو گے؟ یہ تو ان کا، ہم بھائیوں کا، دوستوں کا جو ہے ان کا بڑا پن ہے کہ یہ جو ہے ہمیں اس قابل سمجھتے ہیں، یہ ان کی مہربانی ہے۔ اچھا مجھے یہ بتائیں کہ عباس بھائی کی رندو سے، بلتستان سے کتنے کارکن آئے آپ لوگوں کے ساتھ؟ الحمدللہ جی، سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ آپ نے مجھے لب گشائی کا موقع دیا، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اور وہاں سے ہم بہت پرجوش تھے میرے کارکن، اور جس میں ہم 2 الیکٹیبل ہیں، ایک وزیر حسن اور میں، ہم دونوں الیکٹیبل ہیں، الیکشن لڑتے رہے ہیں۔ اب اللہ کا شکر ہے کہ وزیر حسن کو بھی ہم نے اپنی پارٹی میں لایا، اور ہم دونوں ایک ہو کے ایک پیج پہ ہیں، اور ایک پیج پہ ابھی ہم الیکشن۔ بلتستان سے کتنی گاڑیاں آئی ہیں؟
بلتستان سے کم 40 کے قریب گاڑیاں تھیں، لگ بھگ 40 کے قریب بالکل. ناظرین، آپ لوگوں نے انور صاحب، جعفر اللہ صاحب اور ہمارے شفیع صاحب اور دیگر رہنماؤں کی گفتگو آپ لوگوں نے سنی، پرجوش ہیں، اور آج تو کارکن بھی یہی موجود ہیں. ممکن ہے یہ کسی وقت بھی پھر گلیت بلتستان بھی جلد روانہ ہو جائیں گے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.